بسم الله الرحمن الرحيم. امام علی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت سلمان فارسی کو ایک خط میں دنیا کی حقیقت کے بارے میں آگاہ فرمایا، دنیا کی مثال سانپ کسی ہے جو چھونے میں نرم محسوس ہوتا ہے لیکن اس کا زہر ہلاک کرنے والا ہے، لہذا اس دنیا میں جو چیزیں تمہیں اچھی معلوم ہوں ان سے منہ موڑے رہنا، کیونکہ ان چیزوں میں سے تمہارے ساتھ جانے والی بہت کم ہیں۔ دنیا کی فکروں کو اپنے سے دور رکھو، کیونکہ تمہیں اس بات کا یقین ہے کہ یہ دنیا جدا ہو جانے والی ہے اور اس کے حالات بدل جانے ہیں۔ جس وقت تم اس دنیا سے بہت زیادہ وابستگی محسوس کرو اسی وقت زیادہ پریشان ہو جانا، کیونکہ جب بھی دنیا دار اس دنیا کی خوشی میں مطمئن ہو جاتا ہے تو یہ دنیا اس دنیا دار کو سختیوں میں جھونک دیتی ہے، یا جو بھی دنیا کی محبت پر بھروسہ کر لیتا ہے تو یہ دنیا اس کے انس کو وحشت میں تبدیل کر دیتی ہے۔